جی میں اس وقت مرکزی صحت میں موجود ہوں. 16 دسمبر سے جو پولیو مہم شروع ہونے جا رہی ہے اس کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہے, لیکن ذرائع کے مطابق پولیو حکام کی طرف سے جن پولیو ٹیموں کو مارکر پین فراہم کی گئے ہیں ان میں سے بیشتر جو مارکر پین ہیں وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں. مختلف اضلاع کے ڈپٹی کمشنر نے پولیو حکام کے نوٹس ملایا ہے کہ جو مارکر پین پولیو ٹیموں کو فراہم کی گئی ہیں ان میں سے بیشتر جو مارکر پین ہیں وہ ایکسپائر ہو چکے ہیں. خیبر پختونخوا اور ضمشدہ قبائلی اضلاع کے 22 جو ڈسٹرکس ہیں ان کو یہ ایکسپائر مارکر پین فراہم کی گئے ہیں, جن پر جو مختلف اضلاع کے ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے خدشات کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اس سے جو پولیو مانیٹرنگ کا عمل ہے اس سے متاثر ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر ایک بچے کو پولیو کے قطرے پلائے بھی جائے اور اس کی انگلی پر مارکر کا نشان نہ ہو تو یہ تسلیم نہیں کیا جاتا کہ ان کو پولیو کے قطرے پلائے گئے ہیں. تو ڈپٹی کمشنر نے باقاعدہ پولیو حکام کے نوٹس میں یہ بات لائی ہے. اس کے علاوہ پولیو کی جو ٹیم ہے ان کا کہنا ہے کہ مارکر پین جیسی بھی ہو وہ ان سے اپنا کام چلا لیتے ہیں. اس کے علاوہ جو مختلف اضلاع کے ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے سوشل میڈیا پر مختلف پیغامات جاری کیے ہیں کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائے اور ان کے مستقبل کو محفوظ بنائے. جی